السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی کے لاک ڈاؤن کے پیریڈ میں ہم لوگ آئے ہیں, بہت دنوں کے بعد یہ ویڈیو بنا رہے ہیں ہم. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن میں, سورہ معون میں, سورہ نمبر 107 آیت نمبر 7 میں, کہ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم, کہ پھر قیامت کے دن تم سے نعمتوں کا سوال ہوگا. اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں صحیح البخاری میں حدیث نمبر 6049 کتاب و رکاق میں, کہ دو نعمتیں ایسی ہیں جس کو لوگ جن کے بارے میں جن کو لوگ ویسٹ کر دیتے ہیں ہمیشہ. پہلا ہے ہیلتھ, صحت, اور دوسرا ہے فری ٹائم, خالی وقت. تو ابھی ہم لوگ جس وقت سے جس دور سے گزر رہے ہیں اس میں ہمیں بہت سارا خالی وقت ملتا ہے. تو اسی کو دیکھتے ہوئے, اور یہ ایک نعمت بھی ہے اللہ تعالیٰ کا, وقت بہت ہی بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کا, ٹائم. تو اس کو دیکھتے ہوئے ہم لوگ ایک آن لائن دعویٰ ویبینار کا ایک پروگرام رکھے ہیں, جس میں ایک دعویٰ ورک شاپ ہوگا جو کہ آن لائن ہوگا, اور جو کہ کل سے مطلب 29 مارچ 2020 جو کہ سنڈے ہے, 2:30 بجے سے شروع ہوگا اور ایک گھنٹہ کا رہے گا, اور 12 اپریل 2020 تک یہ چلے گا. ایک ایک گھنٹہ کا ڈیلی کا یہ کورس ہے. اور اگر آپ اس میں انٹرسٹڈ ہیں تو آپ گوگل فارم کا لنک ہم اس ڈسکرپشن میں ڈال دے رہے ہیں اسی ویڈیو کے, جس میں آپ گوگل فارم کے اس لنک میں جا کر کے اپنے ڈیٹیلز کو دے سکتے ہیں. یا اگر آپ کو فردر کچھ ڈیٹیلز چاہیے تو آپ ہمارے نمبر, آپ ہمارے کانٹیکٹ 0898740968 اس پہ بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. تو اس ٹائم کو جو کہ ہم کو مل رہا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, اس کو آپ ویسٹ نہ کریں. اور ہم یہی چاہیں گے کہ اس میں اگر آپ دعویٰ کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگوں تک اسلام کو اچھا سے پہنچا سکے, پہنچانے کی نیت رکھتے ہیں, تو آپ اس کورس میں, اس ورک شاپ میں ضرور شامل ہو تاکہ آپ دعویٰ کو سیکھ سکے. اسی کے ساتھ میں اس ویڈیو کو اینڈ کرنا چاہتا ہوں, اور میں دعا کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کہ ہمارے اس تکلیف کا جو دور ابھی جو ہم لوگ جس سے گزر رہے ہیں, اس پریشانی کے دور میں اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے, اور اس پریشانی کے دور اور کو ٹال دے, اور ہم سبھی کی حفاظت.